يا مهدي يا مهدي. اس خوشفہمی میں بیٹھے ہوئے کہ امام آئے اور کچھ نہ ہو, آپ نے سب چل مولانا ریلیکس ہونا چاہیے, امام بھی آ جائے ہم دھندا چلتا رہے نا, کوئی پرابلم نہیں ہے, ابھی کچھ دینا ہے بس تھوڑا پیسے سے دے دیں گے امام کو, ویسے تھوڑے جائیں گے. کربلا کیوں سنائی جاتی ہے ہر سال؟ اس لیے سنائی جاتی ہے کہ امام کو پیسے نہیں چاہیے تھے. کہا مولا تلوار, مولا گھوڑا. کہا نہ تمہاری تلوار چاہیے نہ تمہارا گھوڑا چاہیے, اور کیا چاہیے؟ کہا تم چاہیے. کہا مولا میں تو نہیں آ سکتا, آج میں سب کچھ بہت ہوا تو میں کیا کروں گا, فیس بک پہ واٹس ایپ پہ فارورڈ کر, یہ کر سکتا ہوں اور میں کیا کر سکتا ہوں. وہ بھی ڈر لگتا ہے بعض اوقات, پیج ڈسیبلڈ ہو گیا, اسٹیٹس بند ہو گیا, اکاؤنٹ سیز ہو گیا, اس پہ بھی ڈر لگتا ہے. اچھا آپ لوگ جب یہ خوف ہے تو آپ سوچتے ہیں کہ ہم جان لیں گے, ہم اپنی جان نکال پائیں گے اپنے وجود سے؟ کیوں نہیں, کیونکہ امامت شناسی کمزور ہے. جن کی امامت شناسی مضبوط تھی انہوں نے کیا کہا؟ کہا بدن کے ٹکڑے ہو جائے, 70 دفعہ مارا جائے, 70 دفعہ زندہ کیا جائے, ماں ترک تو کیا اسے, ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں. ہم آپ کو کہاں چھوڑ دے جائیں؟ اب یہ ہے ریزسٹنس. ویئر آئی ایم اسٹینڈنگ, میں آج کہاں کھڑا ہوا؟ آج دنیا جو ہے وہ پورے واضح ہے, دیکھیں آج دنیا میں کوئی چیز چھپی بھی نہیں. اگر ابھی بھی کسی کو نظر نہیں آ رہا تو یا تو اپنا اس کی آنکھوں کا مسئلہ ہے یا پھر اس کے ذہن کا مسئلہ ہے. ابھی سب کچھ واضح ہے دنیا کے اندر, سب واضح ہے, کون سا بلاک کیا کر رہا ہے, کون سا بلاک کیا کر رہا ہے, شیطان کہاں ہے اور رحمان کہاں ہے, سب واضح ہے, سب کچھ چیز چھپی بھی نہیں ہے. وہ ہو سکتا ہے میری ڈیوٹی الگ ہو, آپ کی ڈیوٹی الگ ہو, بٹ کچھ تو کر رہا ہے ہم لوگوں کو. مجھے سن کے آئے, مجھے سنے نیاز کہیں, گھر چلے جائیں, ہوٹل پر ختم. وہ ذمہ داری کیا ہے میری؟ کیوں ذکر اہل بیت کیا جا رہا ہے؟ کیوں آئے میں نے کہا کہ جب بھی آپس میں جمع ہو بیٹھو ہمارا ذکر کرو؟ کیوں کہا ہمارا ذکر کرو؟ کہا کہ جب ہمارا ذکر کرو گے ایک تو ہماری معرفت پیدا ہوگی, دوسری جو ہم پر گزری وہ تمہیں پتا چلے گا, تیسرا جو ہمارا کام اور مقصد تھا اس پہ گفتگو کرو گے بیٹھ کے. خوب انسان بیٹھے جمع ہو فضائل پڑھے صلوات پڑھے اور پھر یہ بھول جائے کہ ایک امام کو 14 سال زندان میں کیوں رکھا, پھر انسان بھول جائے کہ ایک امام کو 25 سال کی عمر میں زہر کیوں دے دیا گیا, پھر یہ سوچا جائے کہ کیوں امام حسن عسکری کو جو ہے وہ سامرا کے اندر جو ہے وہ گھر بند کر دیا گیا, کیوں 5 سال کی عمر میں ہمارا امام جو ہے وہ خیبر کے پردے میں چلا گیا, کیوں چلا گیا؟ خوب یہ کیوں نہیں سوچتے ہم لوگ اور کیسے سوچیں گے؟ اگر وجہ کیا ہے کہ 1180 سال ہو گئے امام نہیں آ رہے, کیوں نہیں آ رہے امام؟ آیت اللہ ظفر تہرانی فرماتے ہیں کہ میں نماز پڑھا رہا تھا, میرے پیچھے آیت اللہ مدنی نماز پڑھا رہے تھے, نماز ختم ہوئی تو میں نے دیکھا انہوں نے گریہ شروع کر دیا. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا ہو گیا نماز تو کوئی مسئلہ؟ کہا نہیں, جیسے نماز ختم ہوئی اس کے تھوڑی دیر بعد میں نے امام زمانہ کو دیکھا. کہا امام مجھ سے فرما رہے ہیں کہ یہ دیکھو یہ لوگ نماز پڑھے اور اٹھ کے چلے, انہوں نے میرے لیے دعائیں نہیں مانگی. یعنی بالکل ایسے ہے جیسے ان کا امام حاضر ہے, ان کو پریشانی نہیں ہے. اب آپ سوچیں گے تو میں کہاں کھڑا ہوں آج کل کے دور کے اندر؟ میں جو بچپن سے اس امید پر پیدا کیا گیا ہوں کہ میں آخری امام کا منتظر ہوں, کہاں ہوں میں؟ دنیا اپنی پوری طاقت لگا رہی ہے امام کو روکنے کے لیے, امام کے لیے, امام کے لیے جو کام کرتا ہے اس کے آگے ریزسٹنس پیدا کرنے کے لیے. میں کیا کر رہا ہوں؟ یہ حضرت سیدہ سلام اللہ علیہ کہ انہوں نے اپنے وجود کو اپنے امام پر قربان کر دیا. وہ یہ انسان کیسے کرتا ہے؟ جب انسان اپنے وجود کو پاک کرے, باطن کو پاک کرے. یا مہدی
یا مهدی.